हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ़ से बहुत बहुत एडवांस ईद मुबारक। तो यहाँ पर आज मैं बना रही हूँ आपके लिए ज़रा हटकर रेसिपी, क्योंकि बिरयानी तो ईद के दिन हर घर में बनाई जाती है। जहाँ जाओगे वहाँ मिलेगी आपको बिरयानी, तो क्यों ना घर में हम आज कुछ ज़रा हट के बनाएँ। तो मैं बना रही हूँ यहाँ पर मटर पुलाव, वो भी मटन के साथ। तो चलिए शुरू करती हूँ आज की रेसिपी। यहाँ पर मैंने 2 कप ऑयल लिया है और उसे अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें प्याज डाला है और इसको ब्राउन करके पेपर के ऊपर फैला दिया है, ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल एब्सॉर्ब हो जाए। इसके बाद मैंने इसी ऑयल में 4 अदद जो है काली मिर्चें, 4 अदद लौंग, 1 तेज़पत्ता, आधा चम्मच ज़ीरा डालकर इसको 2 मिनट तक फ्राई किया है, ताकि इसकी खुशबू अच्छे से ऑयल में आ जाए। इसके बाद इसमें धुला हुआ मटन डालेंगे और मटन डालने के बाद उस वक्त तक इसकी भुनाई करनी है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता और इसका पानी भी खुश्क नहीं हो जाता। तो इसके साथ ही अब इसमें शामिल मैं करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि 1-1 चम्मच है। आप अपने मटन के हिसाब से कम ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। तो ये डालने के बाद मैं लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ इसको अच्छी तरह भुनाई करूँगी। और अब यहाँ देखें, यहाँ पर हरी मिर्चें और हरा धनिया इसको मैंने पीस लिया था। पीसने के बाद इसे शामिल किया है और इसके साथ ही 3 अदद टमाटर हैं, इनको भी पीस कर मैंने यूज़ किया है। तो आपने भी ये तमाम चीज़ें पीस कर यूज़ करनी है। ये बहुत ही मज़े का लज़ीज़ मटन बनकर तैयार होने वाला है और आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। तो यहाँ पर देखें, मैंने कवर करके रख दिया था। 10 मिनट के बाद इसके कवर को हटाया है, तो इसमें जितना पानी था मटन ने छोड़ दिया है। तो अब हम इसकी 2 से 4 मिनट तक भुनाई करेंगे और इसके बाद इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। तो यहाँ पर देखें, मैं हस्बे ज़ायक़ा नमक, साथ में ही 1.5 चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, आधी चम्मच हल्दी और आधी चम्मच कुटी हुई मिर्चें डाल रही हूँ। इसमें तमाम मसाले घर के यूज़ होने वाले हैं, हमने कोई भी पैकेट का मसाला यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पर देखें, डालने के बाद इसकी भी हम भुनाई करेंगे। मटर को हमने पहले उबाला नहीं है, तो तमाम प्रोसेस जो है इसी में होगा। हम इसकी भुनाई करेंगे जब तक कि अच्छे से इसकी भुनाई नहीं हो जाती। तो अब इसमें मैं पानी शामिल करूँगी। पानी शामिल करने के बाद इसे मिक्स करेंगे। तो मटन जल्दी गल जाता है, इसलिए इसमें मैंने 1 गिलास पानी शामिल किया है, ज़्यादा पानी नहीं डाला है इसमें मैंने, क्योंकि अच्छी खासी इसकी भुनाई भी हो चुकी थी। तो अब कवर करके हम इसे हल्की आंच पर 20 मिनट तक पकाएंगे। 20 मिनट के बाद इसे कवर को हटाने के बाद ये इसकी लुक निकल कर आई है। आप देख रहे हो, जैसे ये पकता जा रहा है, देखने में कितना ही कलरफुल लग रहा है। इसमें हमने कोई बाहर के मसाले यूज़ नहीं किए, तमाम मसाले घर के हैं। तो अब यहाँ पर देखें, आधा कप के बराबर मेरे पास दही है और इसमें जो प्याज हमने फ्राई की थी वो डालकर इसको पीसना है और पीसने के बाद इसे मटन में शामिल कर देना है। जब हम इसे शामिल करेंगे तो आप देखोगे मटर का कलर मज़ीद निखर कर सामने आ जाएगा। तो ये झटपट फटाफट बनकर तैयार होने वाली रेसिपी है। तो इस चीज़ पर आपने इसको लाज़मी ट्राई करना है अपने घर वालों के लिए। जब कोई मेहमान आ जाएगा तो बिरयानी तो फिर 4-5 दिन चलती ही रहेगी, जो कि घर में भी बनेगी। जब आप कहीं जाओगे तो वहाँ पर भी लाज़मी बिरयानी मिलेगी। तो क्यों ना आप ईद के पहले ही दिन घर के कम मसालों में बना हुआ ये मटन पुलाव और मटन के साथ इसको तैयार करें और घर वाले भी आपसे खुश हो जाएंगे इंशाअल्लाह। तो यहाँ पर देखें, अब मैं इसमें गरम मसाला डाल रही हूँ और इसे अब लो फ्लेम पर हमने 10 मिनट तक दम पर रखना है। तो अब मैंने उसे दूसरे चूल्हे पर शिफ्ट कर दिया है। यहाँ पर हम बना रहे हैं मटर पुलाव। तो यहाँ पर देखें, मैंने ऑयल गरम किया है, इसमें एक छोटी प्याज डाली है और डालने के बाद इसको 2 से 3 मिनट तक सौते करना है। इसके बाद इसमें भी गरम मसाला जाएगा, जिसमें 3-4
کالی مرچیں، لونگ، زیرہ اور تیز پتہ ہے۔ اس کے ساتھ 8 سے 10 کٹی ہوئی مرچیں جائیں گی جو کہ لمبائی میں ہم نے کاٹ لی ہیں۔ یہ پلاؤ اتنے مزے کا بن کر تیار ہوگا، جب آپ یہ بناؤ گے تو یقین کریں بریانی بھی پیچھے رہ جائے گی۔ تو اس کو ہم نے 2 سے 4 منٹ تک فرائی کرنا ہے، کوئی کلر نہیں دینا ہے۔ اب میں اس میں مٹر شامل کر رہی ہوں، تو ان مٹروں کو بھی ہم نے اس میں آئل میں فرائی کرنا ہے۔ 3 سے 4 منٹ تک اس کو ہم فرائی کریں گے۔ اس کے بعد اس میں شامل کر دیں گے ہم یہ کٹی ہوئی لال مرچیں ہیں، آپ نے یہ لازمی شامل کرنی ہیں، اور اس کے ساتھ یہ نمک جائے گا۔ یہ مسالے کچھ اس لیے ڈال رہی ہوں کہ جو پلاؤ کھانا پسند کرے گا وہ پلاؤ کھائے گا، ورنہ اس کے ساتھ روٹیاں بھی سرو کروں گی تاکہ جس کو جو چیز کھانی ہے وہ کھا لیں۔ دیکھیں 1 تیر سے 2 شکار ہو گئے نا۔ تو 2 سے 4 منٹ مٹروں کی بنائی کریں گے۔ تو اب میں اس میں چاول ڈال رہی ہوں جو کہ 1 گھنٹہ پہلے سے میں نے بھگو کر رکھے ہوئے ہیں۔ چاولوں کے ساتھ اس میں پانی شامل کروں گی، جو کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں پانی چاولوں سے 1 انچ اوپر آپ نے ڈالنا ہے، تو اس سے چاول بہت کھلے کھلے اچھے بنتے ہیں۔ آپ زیادہ پانی یوز کرو گے تو پھر چاول زیادہ کوک ہو جاتے ہیں، حلوہ بن جاتے ہیں، کھلے کھلے چاول نہیں بنتے۔ تو یہاں پر دیکھیں میں ہاتھ روک کر پانی شامل کر رہی ہوں۔ اس کے بعد اس میں ڈال رہی ہوں چکن کیوبس کا 1 پیکٹ ڈال رہی ہوں، اور اس کے ساتھ ہی اس میں 1 چمچ کے برابر چائنیز نمک جائے گا۔ تو یہ چیزیں ڈالنے سے اس کا مزہ دوبالا ہو جائے گا، تو اس سے چاولوں کو، اس مٹر پلاؤ کو آپ بغیر سالن کے بھی کھا سکتے ہو، کیونکہ بہت مزے کا لذیذ بن کر یہ تیار ہونے والا ہے۔ تو اب کور کر کے اسے ہم رکھ لیں گے جب تک اس کا پانی خشک نہیں ہو جاتا۔ یہ 70% تک چاول ہمارا کوک نہیں ہو جاتا۔ تو یہاں پر آپ چیک کریں چاول ہمارا 70% تک کوک ہو چکا ہے۔ تو اس کو سافٹ ہاتھوں سے آپ نے چاول کو الٹنا پلٹنا ہے، کیونکہ اسی سٹیج پر آ کر جب آپ چمچ زیادہ چلاتے ہو تو چاول ہمارا ٹوٹ جاتا ہے۔ پھر آپ جتنا مہنگے سے مہنگا بھی چاول یوز کرو تو وہ کھلا کھلا نہیں بنتا۔ تو اس کے بعد اس میں دیکھیں میں فوڈ کلر شامل کر رہی ہوں۔ اس کے فوڈ کلر شامل کرنے کے بعد میں اس میں تلی ہوئی پیاز شامل کروں گی۔ آپ خود بتائیں دیکھنے میں یہ پلاؤ کتنا مزے کا، کتنا لذیذ لگ رہا ہے۔ جب آپ اس کی فائنل لک دیکھو گے تو انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی اور آپ ضرور ٹرائی کرو گے۔ اب 15 منٹ تک دم پر ہم نے اسے پکانا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں 15 منٹ کے بعد یہ بن کر ہمارا مٹر پلاؤ تیار ہو گیا ہے۔ آپ اس کی فائنل لک دیکھ سکتے ہو کتنی مزے کی لگ رہی ہے۔ جب آپ گھر پہ یہ پلاؤ تیار کرو گے تو انشاءاللہ کسی کا ہاتھ رکنے والا نہیں ہے۔ تو آپ جب بھی یہ مٹر پلاؤ مٹن کے ساتھ بناؤ تو ایکسٹرا چاول ڈالنے ہیں آپ نے، کیونکہ یہ بہت مزے کے بن کر تیار ہونے والے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں 1 چاول کھلا کھلا ہے۔ تو یہاں پر ہماری دونوں ڈشیں بن کر تیار ہو گئی ہیں۔ تو اب میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں، نزدیک سے بھی دکھاتی ہوں، آپ چیک کر لیں اور آپ خود بتائیں کتنی آسان سی یہ ریسیپی ہے، جھٹ پٹ بن کر تیار ہونے والی۔ کچھ بھی اس میں محنت نہیں، زیادہ مسالے نہیں، بس گھر کے مسالوں میں بنا ہوا یہ مٹر پلاؤ اور مٹن ہے۔ تو آپ نے اسے ضرور ٹرائی کرنا ہے۔ یہ دیکھیں آپ نزدیک سے چیک کریں اس کو۔ تو میں ابھی مزید فائنل لک کرتی ہوں اور پھر آپ کو دکھاتی ہوں۔ آپ اس طرح سے سرو کرو گے تو دیکھنے والے کا، کھانے والے کا دل ہی خوش ہو جانا ہے۔ اس کا پیٹ بھرا ہوا ہوگا تو پھر بھی اس کا ہاتھ نہیں رکے گا۔ امید کرتی ہوں میری ریسیپیاں آپ کو پسند آتی ہوں گی۔ میری کوشش ہوتی ہے میں بہت ہی ایزی طریقے سے اور
گھر کے مصالحوں سے ہی آپ کو ریسیپیاں سکھاؤں، کیونکہ ہر کوئی باہر کے مصالحے نہیں کھا سکتا۔ آپ کو پتہ ہے آج کل کے میدے کا مسئلہ ہر ایک کے ساتھ لگا رہتا ہے، تو آپ گھر کے مصالحے یوز کرو گے تو وہ اتنے نقصان دہ نہیں ہوتے جتنے کہ پیکٹ کے ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھار وہ بھی کھائے جاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ میری فائنل لک ہے مٹر پلاؤ اور مٹن کی۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، تو آپ نے ضرور اس ریسیپی کو ٹرائی کرنا ہے۔ عید والے دن نہیں تو جب کوئی مہمان آ جائے تو تب آپ نے کرنا ہے، اور مجھے کمنٹ میں لازمی بتانا ہے کہ آپ کو میری یہ ریسیپی کیسی لگی۔ تو یہ تھی میری آج کی ریسیپی۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ ایک بار پھر کہوں گی آپ سب کو ایڈوانس عید مبارک، کیونکہ پتہ نہیں آج ہی چاند رات ہو جائے۔ ہم پاکستانیوں کا کچھ پتہ نہیں چلتا، آدھی رات کو بھی اعلان ہو جاتا ہے کہ بھئی کل عید ہے۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اوکے بائے، اللہ حافظ۔